بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم بچوں کی تربیت کے حوالے سے ایک بہترین وظیفہ لے کر حاضر ہوئے ہیں. لوگ نافرمانی کے حوالے سے پریشان ہیں, آپس کی لڑائی اور شور شرابے اور مار کٹائی سے پریشان ہیں, اس کے وظیفے ہم دے چکے ہیں, وہ آپ ڈسکرپشن میں ان کا لنک بھی آپ کو مل جائے گا. آج ہم ایک ایسا عمل آپ کے بچوں کے لیے لے کر آئے ہیں کہ اگر چھوٹے بچوں کو اس کی پڑھنے کی ترکیب, ترتیب اور ترغیب دی جائے گی تو انشاءاللہ بچے سلجھتے چلے جائیں گے, بچے روشن دماغ ہوں گے, بچے آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں گے, اور ان بچوں میں یہ بہتری اور یہ سدھار آئندہ کے لیے ان کے مستقبل اور آپ کے مستقبل کو روشن اور تابناک بنانے میں معاون ثابت ہوگا. آپ کی تھوڑی سی توجہ اور خود پڑھ کے بچوں کو اس لائن پر لگانا انشاءاللہ ہماری زندگی کو بدلے گا. عمل بہت آسان ہے, ایک درود پاک ہے, درود قدسیہ, اس کو صبح فجر کے بعد 11 مرتبہ اور شام مغرب کے بعد, مغرب کی نماز کے بعد 11 مرتبہ کا معمول بنوائیں, خود بچوں کے سامنے پڑھیں, ان کو یاد کروائیں, انشاءاللہ ہمیشہ کی عافیت اور سکون ملے گا. اور کوئی ڈانٹ ڈپٹ, گالم گلوچ, مار پیٹ کی اور ان کو بد دعائیں دینے کی یا اپنے آپ کو کوسنے دینے کی ضرورت نہیں رہے گی. تو چلتے ہیں, درود شریف پڑھتے ہیں. صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم, یہ درود پاک ہے. صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم, صلی اللہ علی محمد و آلہ وسلم, 11 مرتبہ صبح, 11 مرتبہ شام ہم پڑھیں, بچوں کو یاد کروائیں. انشاءاللہ چھوٹے سے چھوٹا بچہ بھی 2 سے 3 دن میں یاد کر لے گا, معمول بنا لے گا, اور اس معمول کے سرکل میں ہمیں سب سے پہلے بچوں کی بہترین تربیت کا ایسا ٹول مل جائے گا کہ ہمیں ان کی طرف سے بالکل پرسکون ہو جانے کی گارنٹی مل جائے گی. اس عمل کی عام اجازت ہے, اس کو شیئر بھی کریں, لوگوں کے کام آئیں, اور جو جو جس جس کے کام آئے گا اللہ تعالیٰ اس کی دنیا آخرت کو آسان فرمائے گا انشاءاللہ.